لله ملك السماوات والأرض يخلق ما يشاء يهب لمن يشاء إناثا ويهب لمن يشاء الذكور أو يزوجهم ذكرانا وإناثا ويجعل من يشاء عقيما إنه عليم قدير. قابل ست کریم سامعین گرامی, سورہ شورا کی 49 اور 50 نمبر آیت کریمہ میں نے آپ کے سامنے تلاوت کی ہے. ان آیات مبارکہ میں رب تعالیٰ فرماتے ہیں, زمین اور آسمان کی بادشاہت اللہ کے لیے ہے. یخلق ما یشاء, رب تعالیٰ جو چاہیں پیدا کر سکتے ہیں. یہب لمن یشاء اناثا, اللہ جسے چاہے بیٹیاں دیتے. ویہب لمن یشاء الذکور, جسے چاہے رب تعالیٰ بیٹے عطا فرما دے. او یزوجہم ذکرانا واناثا, یا خالق و مالک جسے چاہیں بیٹے بیٹیاں ملا کے دے دیں. ویجعل من یشاء عقیما, اللہ کی مرضی ہے جسے چاہے بالکل ہی بانج کر دے, بے اولاد رکھے, اسے کوئی پوچھنے والا نہیں. انہ علیم قدیر, بے شک رب تعالی علم والا ہے, قدرت والا ہے. عزیزان محترم, حالیہ دنوں میں سوشل میڈیا پر ٹرانسجنڈر ایکٹ کے حوالے سے انتہائی زیادہ شور و غل پایا جاتا ہے. بہت سے لوگ اس قانونی شک سے واقف ہیں, اور کئی ہمارے احباب, بالخصوص ہمارے جو بزرگ حضرات ہیں جو سوشل میڈیا ایپس استعمال نہیں کرتے, شاید وہ اس قانونی شک سے نا واقف ہیں. ہو سکتا ہے کہ اس کے علاوہ بھی کئی احباب کو علم نہ ہو. تو آج کے خطبہ جمعہ کے اندر قانون کی اس شک کے بارے میں چند گزارشات ہم بیان کرنے کی کوشش کریں گے. رب تعالی ہمیں صحیح معنوں میں قرآن و سنت کو بیان کرنے کی, سننے کی, سنانے کی, عمل پیرا ہونے کی اور آگے پہنچانے کی بھی رب تعالی توفیق عطا فرمائے. حالیہ دنوں میں ایک قانون متعارف کروایا گیا, بلکہ حقیقت یہ ہے کہ 2018 کے اندر جب مسلم لیگ نون کی حکومت کے آخری ایام تھے, اس وقت ایک بل قومی اسمبلی کے اندر پیش کیا گیا. سادہ لفظوں میں یوں کہہ لیں کہ ہم جنس پرستی پر مبنی قانون بنانے کی کوشش کی گئی. عام عوام کو یہ بتایا جاتا ہے کہ اصل میں یہ قانون خواجہ سراؤں کے تحفظ کے لیے اور ان کو بنیادی حقوق دینے کے لیے بنایا گیا ہے. خواجہ سراؤں سے مراد ہجڑے, پنجابی میں انہیں خسرے کہتے ہیں, عربی کے اندر انہیں خنسا یا مخنس کے الفاظ بھی بولے جاتے ہیں. اگر تو واقعتاً ہی ان خواجہ سراؤں اور ہجڑوں کے تحفظ کے لیے اور ان کو ان کے بنیادی حقوق دینے کی بات کی جائے تو پھر تو بہت اچھی بات ہے, اس میں کوئی دو رائے نہیں. لیکن اس شک کو پاس کرتے ہوئے ایک اور چیز کا بھی اضافہ کیا گیا, جسے ہم آسان لفظوں میں ہم جنس پرستی کہہ سکتے ہیں. کوئی شخص بھی جس کو رب تعالیٰ نے مرد پیدا کیا ہے یا جسے اللہ تعالیٰ نے عورت پیدا کیا ہے, وہ اپنی مرضی سے جیسے اس کا دل چاہے یا اس کے اندر جو اپنے اندر وہ کسی قسم کے احساسات محسوس کرتا ہے, اس کے اندر جو فیلنگز ہیں, ان کی وجہ سے وہ اپنی جنس کو تبدیل کروا سکتا ہے, اور جنس تبدیل کروانے کے لیے اسے کسی قسم کے میڈیکل بورڈ سے
इजाज़त लेने की, मुआयना करवाने की कोई ज़रूरत नहीं है। और सितम की बात यह है कि मैं और आप आपस में इन सियासी पार्टियों की वजह से आपस में गुत्थम गुत्था हो जाते हैं। पाकिस्तान की तीनों सियासी जमातें, जो बड़ी जमातें हैं, तीनों ने इस बिल को पास किया। उस वक्त शाहिद खाकान अब्बासी वज़ीर आज़म थे, पीपल्स पार्टी ने मुकम्मल हिमायत की, और अपोजिशन में उस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जनाब इमरान खान साहब की जमात थी। तीनों जमातों ने मिलकर इस गैर शरी कानून को पास किया। और अब खबरें ये हैं कि ये बिल सेनेट में जाने की तैयारी में है, ताकि इसको बुनियादी तौर पे मुकम्मल कानून की शक्ल दी जा सके और इसके मुताबिक लोग अपनी ज़िंदगी बसर कर सकें। और जो किसी के अंदर ख्यालात हैं, जो कोई शख्स जैसा चाहे वो उस एतबार से अपनी जिंस तब्दील करवा सकता है। और जिंस तब्दील करवाने के अंदर सिर्फ ये नहीं है कि उसने कहा कि आज के बाद मैं, मुझे अगर कोई औरत है तो वो कहे मुझे मर्द समझा जाए। गवर्नमेंट नादरा जो इदारा है, मुकम्मल तौर पे उनको आईडी कार्ड के ऊपर भी उनकी जिंस की तब्दीली करेगा। अगर कोई मर्द है और वो औरत चाहता है तो उसको जिंस के अंदर औरत ही तसव्वुर किया जाएगा। अगर कोई औरत है और वो मर्द बनना चाहती है तो गवर्नमेंट मुकम्मल दस्तावेजात के अंदर उसको मर्द डिक्लेयर करेगी। तो ये बुनियादी तौर पर कुछ कबाहतें हैं। और इस चीज़ को लेके इस्लामी कवानीन के अंदर बहुत सारी खराबियां पैदा होने का अंदेशा है। मुल्के पाकिस्तान का जो मुआशरा है उसके अंदर भी बहुत सारी खराबियां पैदा हो सकती हैं। बहरहाल अभी ये कानून पास नहीं हुआ, सिर्फ कौमी असम्बली के अंदर ये बात गई है। तो जुलाई 2018 से लेकर जून 2021 तक गुज़िश्ता 3 सालों के अंदर 28,723 अफराद ने अपने तबी मेलान की वजह से, जिस तरफ उनकी तबीयत माइल हुई या अंदरूनी फीलिंग्स की वजह से, उन्होंने अपनी इस जिंस को तब्दील करवा लिया। ये मर्दों की बात है। 28,723 अफराद अपनी जिंस जो है वो तब्दील करवा चुके हैं, यानी पैदाशी तौर पर जिनको अल्लाह ने जो जिन्स से पैदा किया था उसके मुखालिफ जिन्स वो अपने आप को डिक्लेयर करवा चुके हैं। ये टोटल अफराद हैं और इनके अंदर ज़्यादा तादाद मर्दों की है। 16,530 मर्द हैं जिन्होंने खुद को औरत रजिस्टर्ड करवाया है। अगर ये कानून पास हो जाता है, एक शख्स मर्द है, उसको अल्लाह ने मर्द ही पैदा किया है, और कवानीन के अंदर रद्दोबदल करवा के अपनी दस्तावेजात के अंदर अपने आप को औरत शो करता है, अब कल कलाम वो कहेगा जी मुझे जो है वो निकाह की भी हाजत है, है वो मर्द, कागजात के अंदर औरत है, अब वो दूसरे मर्द से निकाह करेगा। तो दो मर्दों का आपस में निकाह, इसे ही हम जिंस परस्ती कहा जाता है। और मजीद आसान अल्फाज में इसे ही कौम लूत अलैहिस्सलाम की बदफेली के जो अल्फाज हैं वो इसी जो है वो शिक के ऊपर बोले जा सकते हैं। इसके बाद 12,154 ऐसी खवातीन हैं जिन्हें कुदरत ने मुकम्मल नॉर्मल औरत पैदा किया, लेकिन वो अपने आप को कानूनी तौर पर इस वक्त मर्द कहलवा रही हैं। 9 मर्द ऐसे हैं जिन्होंने कहा कि हम असल में ख्वाजा सरा थे, हिजड़े थे, खुसरे थे, हमें गलती से मर्दों के खाते में डाल दिया गया है, लिहाजा हमारे जो कागजात हैं उनकी तसहीह की जाए। इसके बरक्स 21 ख्वाजा सरा जिनको ओरिजिनल जो है वो मुखन्नस हैं, हिजड़े हैं, तो उन्होंने ये कहा कि हम मुकम्मल मर्द हैं और अब हमें मर्द ही कहा जाए, जबकि 9 ख्वाजा सराओं ने खुद को औरत कहलवाने की दरख्वास्त दायर कर दी।
یہ تقریباً 23,000 افراد مرد و زن پہ مشتمل یہ لوگ اپنی جنس جو ہے وہ تبدیل کروا چکے ہیں۔ تو پیارے بھائیو یہ انتہائی خطرناک بات ہے، یہ معاملہ میرا اور آپ کا نہیں ہے بلکہ اسلام کا بھی معاملہ ہے، اور یہ آنے والی میری اور آپ کی نسلوں کے دینی تحفظ پر حرف آنے تک بھی بات جا سکتی ہے۔ رب تعالی ہمیں محفوظ فرمائے اور ایسے فتنوں سے اللہ ملک پاکستان کی حفاظت فرمائے۔ اس قانون کے غیر شرعی ہونے کے اندر کئی ایک وجوہات ہیں۔ پہلی وجہ یہ ہے کہ انسان اللہ کی تخلیق کو تبدیل اس وقت تبدیل کروائے اگر اللہ تعالیٰ نے انسان کو پیدا کرنے میں کسی قسم کی کوئی نقص رکھا ہو، اگر اللہ تعالیٰ نے کسی قسم کا کوئی کمی، کوئی ادھورا پن، کوئی عیب اس کے اندر رکھا ہے، تب تو کوئی شخص اپنی جنس تبدیل کروائے۔ حالانکہ اللہ تعالیٰ نے کائنات کے اندر جتنی بھی چیزیں، جتنی بھی اللہ کی مخلوقات ہیں، چاہے وہ جاندار ہیں چاہے غیر جاندار ہیں، اللہ نے ہر مخلوق کو لفظ کن سے پیدا کیا ہے۔ قرآن مجید میں کئی مقامات پر یہ آیت کریمہ ہے، انما امره اذا اراد شيئا ان يقول له کن فيكون۔ اللہ تعالیٰ جب کسی کام کا ارادہ کرتے ہیں، اس کو وجود دینا چاہتے ہیں، تو رب تعالیٰ کہتے ہیں کہ اے ہو جا، وہ کام ہو جاتا ہے۔ لیکن انسان مرد ہے یا عورت، رب تعالیٰ کی ایسی واحد مخلوق ہے، اور یہ اس انسان کے اشرف المخلوقات ہونے کی بہت بڑی دلیل ہے کہ اسے رب تعالیٰ نے باقاعدہ اپنے ہاتھوں سے پیدا کیا، اس کا وجود رب تعالیٰ نے اپنے ہاتھوں سے تیار کیا، اور پھر اس کے اندر اپنی روح، قرآن کے الفاظ ہیں، رب تعالیٰ کہتے ہیں فَإِذَا سَوَّيْتُهُ وَنَفَخْتُ فِيهِ مِن رُوحِ، جب انسان کا جسم میں نے برابر کر دیا، ٹھیک ٹھاک بنا دیا، اس کے اندر میں نے اپنی طرف سے روح پھونکی، روح رب تعالیٰ نے اپنی جانب سے پھونکی، انسان کو اللہ نے اپنے ہاتھوں سے تخلیق کیا، اور اس کے بعد انسان کے اندر کھانے پینے کے جو معاملات ہیں اس کے لیے باقاعدہ اس کو دو ہاتھ دیے، دو پاؤں دیے جس سے وہ چل سکتا ہے، اس کو سیدھا صحیح سلامت قد و قامت کے ساتھ پیدا کیا۔ جتنی بھی اللہ کی مخلوقات ہیں وہ زمین کے ساتھ اس طرح لمبائی کی صورت میں پیدا کی گئیں، کوئی دو پاؤں پہ چلتا ہے، کوئی پیٹ کے بل رینگتا ہے زمین کے اوپر، کوئی کھانے پینے کے لیے ڈائریکٹ منہ کا استعمال کرتا ہے، لیکن حضرت انسان کو اللہ نے یہ شرف عطا کیا کہ اس کو ہاتھ دیے، ہاتھوں سے رزق کو توڑتا ہے، منہ تک نوالا لے کے جاتا ہے، اور پانی پینے کے لیے ہاتھ استعمال کرتا ہے، اور سیدھا صحیح سلامت اللہ نے خوبصورت قد و قامت سے نوازا۔ لیکن انسان کو اپنی اس خوبصورتی کے اندر شک پیدا ہوا، اور اس نے اللہ کی تخلیق میں اعتراضات نکالنا شروع کر دیے۔ جب ایسی فضا پیدا ہونے لگے، جب لوگوں کا مائنڈ سیٹ ایسا بن جائے، تو پھر انتظار کریں کہ رب کے عذاب انتہائی قریب ہے۔ اللہ ہمیں محفوظ فرمائے۔ قرآن مجید میں رب تعالیٰ نے قسمیں اٹھا کے فرمایا کہ لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم، میں نے حضرت انسان کو انتہائی خوبصورت پیدا کیا۔ کہیں فرمایا وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدَمْ وَحَمَلْنَاهُمْ فِي الْبَرِّ وَالْبَحَرِ، ہم نے حضرت انسان کو تمام مخلوقات میں عزت بخشی اور اس کو بر و بحر کے اندر سواریاں عطا کی ہیں، ہواؤں پہ اس کی حکمرانی ہے، سمندروں میں پانیوں کے اوپر تیر سکتا ہے، سفر کر سکتا ہے، کئی کئی دن کئی کئی راتیں ہواؤں پہ پرواز کر سکتا ہے، سمندروں میں تیر سکتا ہے۔ یہ رب تعالیٰ کی عطا کردہ قوانین اور رب تعالیٰ کی عطا کردہ قدرت کاملہ سے انسان کو یہ اختیارات اللہ نے سونپے ہیں، اس کے باوجود انسان اللہ کی تخلیق پہ راضی نہیں ہے، اور وہ اپنی جنس کو تبدیل کروانے کے ہتھکنڈے استعمال کرتا ہے۔ دوسری بات پیارے بھائیو یہ ہے کہ رب تعالیٰ نے حضرت انسان کو صحیح قد و قامت میں پیدا کیا، اور جیسی انسان کی اللہ نے جسمانی ساخت بنائی ہے، ایسی باڈی اللہ نے کسی اور مخلوق کو عطا ہی نہیں کی۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ خالق و مالک ہمیں
ज्यादा से ज्यादा अपना शुक्र करने की तौफीक अता फरमाए। जो ट्रांसजेंडर जो है वो ट्रांसजेंडर एक्ट जो है इसके अंदर कई एक शरी कबाहतें भी पाई जाती हैं। पहली कबाहत ये है, अगर ये कानून पास हो जाता है या इस कानून को मानने वाले लोग जो हैं दरअसल अल्लाह की तकसीम पे अदम रजामंदी का इजहार करते हैं कि हमें अल्लाह की तकसीम पसंद नहीं आई। किसी को अल्लाह ने मर्द की पैदा किया, वो कहता नहीं मैं मर्द नहीं बनना चाहता था, मैं तो औरत बनना चाहता था। किसी को अल्लाह ने नॉर्मल औरत बनाया, उसको माँ जैसे खूबसूरत रिश्ते में मुंसलिक किया और बहन जैसा इंतहाई मौजूद रिश्ते में उसको परो दिया, लेकिन वो औरत होके चाहती है कि मैं मर्दों की शाना बिशाना चलूं, मुझे बकायदा मर्दों जैसे हकूक दिए जाए, बल्कि मर्दों जैसे हकूक नहीं, मुझे बकायदा मर्द ही तसव्वुर किया जाए। ये बातें पुरानी हो गई हैं कि ख्वातीन कहा करती थी कि हम मर्दों की शाना बिशाना चलेंगी, हमें मुकम्मल जो है वो हकूक चाहिए। अब तो वो औरतें होके अपने आप को मर्द जो है वो जाहिर करने लगी। कुरान मजीद में रब तआला फरमाते हैं अल्लज़ी खलक़का फसव्वाका फअदलक फी अय्यि सूरतिन मा शाअ रक्कबक। ए हजरत इंसान, तुझे अपने रब से किस चीज ने धोखे में डाल दिया? अल्लाह ने तुझे पैदा किया, तेरे आज़ा को सही सलामत बनाया, तंदुरुस्त आज़ा के साथ तुझे पैदा किया और जिस सूरत में चाहा अल्लाह ने तुझे डाल दिया, इसके बावजूद तू अल्लाह ताला से दूरियां इख्तियार करने पे लगा हुआ है। दूसरी बात यह है कि इंसान जिनसे मुखालिफ से मुशाबहत चाहता है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बनावटी तौर पे अपने आप को मुखन्नस बनाने वाले, हिजड़े जाहिर करने वाले लोगों पर लानत करते हुए फरमाया लान नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल मुखन्निसीन मिन अर्रिजाल। अल्लाह ताला ने उन मर्दों पे लानत की जो बनावटी तौर पर औरतें बनना चाहते हैं। वल मुतरज्जिलात मिन अन्निसा, और मर्दों की तरह बनने वाली औरतों पे भी अल्लाह के नबी ने लानत फरमाई। वकाल अखरिजूहुम मिन बुयूतिकुम, और आपने फरमाया कि इन हिजड़ों को अपने घरों से निकाल दो। जिन घरों के अंदर हिजड़ों का आना जाना है, खवातीन को चाहिए कि उनसे पर्दा किया करें और इनको घर में दाखिल ना होने दिया जाए। चाल चलन के अंदर जो मफहूम मुखालिफ जिन्स की मुशाबत इख्तियार करना चाहे उन पर भी लानत फरमाई। जनाब अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास रजी अल्लाह तआला ने बयान करते हैं अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लअनल मुतशब्बिहात मिनन निसा बिर्रिजाल वल मुतशब्बिहीन मिनर रिजाल बिन्निसा। अल्लाह के रसूल ने उन मर्दों पे लानत फरमाई है जो चाल चलन में औरतों जैसी वजाकता बनाते हैं, और उन औरतों पे लानत फरमाई है जो अपनी चाल चलन और वजाकता में मर्दों जैसे हुलिया बनाने की कोशिश करती हैं। लिबास के अंदर भी दूसरी जिन्स की मुशाबत करने से मना किया गया है, बल्कि मना नहीं किया, जो इनसे मुशाबत इख्तियार करता है लिबास के अंदर भी उन पर भी लानत की गई। अबू हुरैरा बयान करते हैं لعن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم الرجل يلبس لبسة المرأة। अल्लाह ने लानत फरमाई है ऐसे मर्द पे जिसको अल्लाह ने कवाम बनाया है, औरतों से ज्यादा उसको मुकाम अता किया है, औरतों का निगरान बनाया है। खूबसूरत अल्लाह ने जवानी दी है, लेकिन वो मर्द होके भी औरतों जैसा लिबास पहनता है। والمرأة تلبس لبسة الرجل, एक औरत जिसको अल्लाह ताला ने घर की चार दीवारी के अंदर तकद्दुस अता किया, उसको इंतहाई मुहतरम रिश्ते से ताबीर किया। फरमाया कि ऐसी औरत जो मर्दों जैसा लिबास पहनने लग जाए, अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसी तमाम औरतों पे लानत फरमाई है। रब ताला हमें महफूज फरमाए, और सिर्फ ये लानत ही नहीं फरमाई बल्कि फरमाया कि ऐसे लोग जन्नत में दाखिल नहीं हो सकते। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया सलासतुन ला यदखुलून अलजन्ना, तीन ऐसे बदनसीब हैं जो अल्लाह की जन्नत में दाखिल नहीं हो सकते। अल आकु लिवालिदै, माँ बाप का नाफरमान और गुस्ताख अल्लाह की जन्नत में जा ही नहीं सकता। वद्दयूस, और वो बेगैरत आदमी जिसके घर के अंदर बेहयाई के काम हो रहे हैं और उसके कानों पे जूं तक नहीं रेंगती, आंखें मूंद लेता है, कबूतर जैसे बिल्ली को देख के आंखें बंद कर लेता है और कोई नहीं जी वक्त का तकाजा है,
اسلام نے اس کو دیوس بے غیرت کہا ہے. اسلام بھی غیرت والا دین ہے, اللہ اور اس کے رسول بھی غیرت مند ذاتیں ہیں, جنت بھی اللہ تعالیٰ نے اپنے مومن غیرت مند بندوں کے لیے بنائی ہے. جنت کے اندر بھی دیوس اور غیرت سیاری لوگ نہیں جا سکتے. ورجلت النساء, اور فرمایا کہ ایسا ہی وہ مرد جو مرد ہے لیکن عورت نما بنا پھرتا ہے, یا کوئی عورت ہے لیکن مردوں جیسی وضاقت, مردوں جیسا اپنا چہرہ, مردوں جیسا لباس پہننے کی کوشش کرتے ہیں, ایسے لوگ بھی اگر بغیر توبہ کے مر جائیں تو رب کی جنت میں داخل نہیں ہو سکتے. تیسری قباحت پیارے بھائیو یہ کہ اپنی جنس تبدیل کروانا یا مخالف جنس سے مشابہت اختیار کرنا اس میں اللہ کی تخلیق کو بدلنے کے مترادف ہے, اور اللہ کی تخلیق کو بدلنے کی ناکام کوشش ہے. اور یہی چیلنج وہ شیطان نے کیا تھا اللہ تعالیٰ کو, جب رب تعالیٰ نے اس کو جنت سے نکال دیا, اس پہ لعنت اور پھٹکار فرما دی اور فرمایا کہ قیامت تک تجھے مہلت ہے اور قیامت تک میری رحمت سے تو محروم رہے گا, میری لعنتیں تجھ پر ہمیشہ برستی رہیں گی. شیطان نے اس وقت رب تعالیٰ کے سامنے چیلنج کیا تھا, کہنے لگا لَأَتَّخِذَنَّ مِنْ عِبَادِكَ نَصِيبًا مَفْرُوضًا, اے اللہ میں اکیلا جہنم میں نہیں جاؤں گا بلکہ تیرے بندوں میں سے ایک مخصوص طبقہ جو ہے بہت بڑی مقدار میں وہ بھی جہنم میں لے کے جانے کا سبب بنوں گا. وَلَا اُدِلَّنَّهُمْ, میں تیرے بندوں کو گمراہ کروں گا. وَلَا اُمَنِّيَنَّهُمْ, میں ان کو دنیا کی ایسی رنگینیاں ان کے سامنے پیش کروں گا. وَلَا آمُرَنَّهُمْ, میں ان کو حکم دوں گا. فَلَا يُبَتِّكُنَّ آذَانَ الْأَنْعَامِ, وہ جانوروں کے کان کاٹیں گے. وَلَآمُرَنَّهُمْ فَلَيُغَيِّرُنَّ خَلْقَ اللَّهِ, اے اللہ میں تیرے بندوں کو وسوسے ڈالوں گا, حکم دوں گا, تیری تخلیق کو بدل دیں گے. وَمَن يَتَّخِذِ الشَّيْطَانَ وَلِيًّا مِن دُونِ اللَّهِ, رب کہتے ہیں جس شخص نے شیطان کو اپنا سجن یار مطر ہم نوالا ہم پیالہ بنا لیا, فَقَدْ خَسِرَ خُسْرَانًا مُبِينًا, ایسا بد نصیب آدمی دنیا کے اندر بھی نقصان اٹھائے گا, آخرت کے اندر بھی جہنم ایسے آدمی کا مقدر بن جاتی ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سورہ روم کی 30 نمبر آیت ہمیں سکھائی ہے, فاقم وجہک للدین حنیفا فطرۃ اللہ التی فطر الناس علیہا, لوگوں کو چاہیے اس دین حنیف کے مطابق اپنے آپ کو ڈالیں, اس فطرت پر اپنے آپ کو گامزن کریں جس فطرت پر اللہ نے حضرت انسان کو پیدا کیا. لا تبدیل لخلق اللہ, اللہ کی تخلیق کو بدلا نہیں جا سکتا. یہ کسی کی غلط فہمی ہے کہ ہم اپنے ہتھکنڈوں میں کامیاب ہو جائیں گے. اللہ کے فضل سے آج بھی اسلام اور اہل اسلام کے غیرت مند غیور موجود ہیں جو اس طرح کی ناکام کوششیں کرنے والوں کو ہمیشہ دھول چٹا دیں گے. چوتھی قباحت پیارے بھائیو یہ ہے, اگر یہ قانون بن جاتا ہے جیسا کہ خطبے کے آغاز میں میں نے بتایا کہ اگر ایک مرد ہے اور وہ کاغذی طور پہ اپنے آپ کو عورت کہلوانے کا سرٹیفکیٹ حاصل کرنا چاہتا ہے, ظاہر ہے کہ اگر وہ ایک عورت اپنے آپ کو شو کروا لے, دستاویزات کے اندر اس کو عورت کا نام دے دیا جائے, کسی کا نام شکیل ہے تو اس کو شکیلہ بلانے لگ جائے, تو وہ اصل میں مرد سے عورت تو نہیں بن سکتا لیکن وہ اپنے آپ کو ایک کاغذاتی طور پہ ایسے حقوق حاصل ضرور کرے گا. کل کلا وہ کہے گا کہ مجھے نکاح کرنے کے لیے مرد کی بھی ضرورت ہے, تو ایک مرد دوسرے مرد سے نکاح کرے, یہی بہت بڑی بے حیائی اور بے غیرتی, اور یہی سبب بنا تھا قوم لوط علیہ الصلوۃ والسلام کی تباہی اور بربادی کا کہ جن کو فرشتے نے زمین سے اٹھایا آسمان کی بلندیوں پہ لے گیا, اور حدیث کے الفاظ یہ ہیں کہ اتنا بلند کر دیا کہ قوم لوط کے مرغوں کی آزانوں کی آوازیں آسمان کے فرشتوں نے سنی, اور وہاں سے پھر ان کو الٹا کے رکھ دیا. فَجَعَلْنَا عَالِيَهَا سَافِلَهَا, ان کے اوپر والوں کو نیچے اور نیچے والوں کو اوپر کر دیا. اور رب تعالیٰ نے یہیں پہ بس نہیں کی بلکہ اوپر سے نوکیلے پتھروں کی بارش فرما کے ان کو اللہ تعالیٰ نے تباہ و برباد کر دیا. ہم جنس پرستی جو ہے یہ ایک لانتی کام ہے. عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے 3 مرتبہ فرمایا, لعن اللہ من عمل عمل قوم لوط, اللہ کی لعنت ہو, اللہ کی جانب سے پھٹکار ہو ایسی قوم پہ, اللہ کی جانب سے وہ لوگ ہمیشہ ددکار دیے جائیں, اللہ کی رحمت سے محروم کر دیے جائیں جو قوم
قوم لوط والا عمل کرنے لگ جائے. تین مرتبہ آپ نے یہ لعنت اور بد دعا کے الفاظ فرمائے. اور اگر ہم جنس پرست ٹولہ فائل کام بدفعلی کرنے والا مفعول بدفعلی کروانے والا, فرمایا کہ اگر فائل اور مفعول دو مرد آپس میں بدفعلی کرتے پکڑے جائیں, حاکم وقت کی ذمہ داری یہ ہے کہ ان دونوں کو قتل کر دیا جائے. عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ نے بیان کرتے ہیں, آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ من وجدتموہ یعمل عمل قوم لوط, جس شخص کو تم اس حالت میں گرفتار کر لو اور ٹھوس شواہد بھی مل جائیں اور وہ لوگ اپنے گناہ کا اعتراف بھی کر لیں, فرمایا کہ فقتل الفاعل والمفعول, جو گناہ کرنے والا ہے جو گناہ کروانے والا ہے دونوں کو حاکم وقت قتل کر دے اور ان کی گردنیں مار دی جائیں. قوم لوط پر اللہ تعالیٰ کا عذاب آیا, اسی گناہ کی وجہ سے آیا. پیارے بھائیو, ابھی تو ہم یہ بارشوں کے سیلاب کی زد سے نہیں نکل سکے, ملک پاکستان کا 70-80% حصہ اس کا شکار ہوا اور باقی جو حصہ بچ گیا وہ مہنگائی کی زد میں, اور اس سیلاب کی تباہ کاریوں کے اثرات دوسرے علاقوں پر بھی جو ہے وہ اثر انداز ہو رہے ہیں. ابھی تو ان لوگوں کے بیچاروں کے گھر بھی آباد نہیں ہوئے کہ وہ دوبارہ سے اپنے گھروں میں جا کے مکین بن جائیں, اور اوپر سے اللہ کے عذاب کو مزید دعوت دینے کے لیے حکومت وقت جو ہے وہ اس طرح کے ہوچے ہتھکنڈوں پر اتری ہوئی ہے. رب تعالیٰ ایسے لوگوں کو ہدایت نصیب فرما دے. اور اگر چھٹی قباحت اس کے اندر یہ بھی ہے, اگر ہم جنس پرستی پر مبنی قانون بنا دیا جاتا ہے تو اس سے اسلام کا جو وراثت کا قانون ہے وہ سارے کا سارا نظام بھی درہم برہم ہو جائے گا. اللہ تعالیٰ نے قانون بنایا ہے کہ بیٹی کو ایک حصہ دیا جائے, بیٹے کو دو حصے دیے جائیں. اور اگر کوئی عورت اپنے آپ کو مرد ظاہر کرتی ہے تو ظاہر بات ہے کہ اسلام کا جو قانون وراثت ہے وہ بھی ڈسٹرب ہوگا, اس کے اندر بھی قباحتیں اور خرابیاں پیدا کی جانے کی کوشش کی جائے گی. ساتویں قباحت اس کے اندر محترم بھائیوں یہ ہے, اس سے نسل انسانی کی بقا اس کو خطرات لاحق ہوں گے. نکاح کے مقاصد میں سے ایک انتہائی اہم ترین مقصد نسل انسانی کی جو ہے وہ نمود و نمائش ہے, اور اس کے اندر بڑھوتری مقصد ہے. نکاح اس لیے کیا جاتا ہے تاکہ یہ انسانیت کا سلسلہ جاری رہے, امت محمدیہ کے اندر اضافہ ہوتا رہے. جب ہم جنس پرستی کو فروغ دیا جائے گا, مرد مرد سے نکاح کرے گا, عورت عورت سے نکاح کرنے کو اپنا حق تصور کرے گی, تو اس سے نسل انسانی کی جو ہے وہ قتل نسل کشی ہوگی, اور اس سے نسل انسانی کے جو اہم مقاصد ہیں وہ ختم ہو کے رہ جائیں گے. پیارے بھائیو, اب کرنے والے ہمارے کام کیا ہیں؟ اصل میں کام تو یہ ایمان میں بیٹھے افراد کا ہے. البتہ دنیا کے اندر دنیا والے کہتے ہیں کہ آسمان کے رب کی طاقت کے بعد اگر عوام متحد ہو جائے تو بڑے سے بڑا چودھری بھی ان کے آگے ٹک نہیں سکتا. ہم عوام بھی اگر متحد ہو جائیں تو اللہ کے فضل سے ایسے غیر شرعی قوانین ملک پاکستان کی مقدس سرزمین پہ پاس نہیں ہونے دے سکتے. سب سے پہلی ذمہ داری میری اور آپ کی یہ ہے کہ ہم اس قانون کو اچھے طریقے سے سمجھنے کی کوشش کریں اور اس کی سنگینیوں سے خود اچھی طرح متعارف ہوں, لوگوں کے اندر اویئرنس پیدا کرنے کی کوشش کریں, لوگوں کے اندر مستند حوالہ جات کے ساتھ مواد شیئر کیا جائے, لوگوں کو پتہ چلے کہ اصل میں یہ گند ہے کیا, اس کی قباحتیں کتنی زیادہ ہیں. اگر کوئی شخص رائٹر ہے, لکھاری ہے, وہ اپنی تحریر کے ذریعے سے, اگر کوئی خطیب ہے وہ ممبر و محرام میں اپنے خطبات اور دروس کے ذریعے سے عوام تک ان الفاظ کو پہنچائے تاکہ عوام کے اندر حقائق کو پہنچایا جائے اور عوام اس پہ رد عمل کا مظاہرہ کرے. چوتھی ذمہ داری پیارے بھائیو یہ ہے, اگر ہم ان میں سے کچھ بھی نہیں کر سکتے تو کم از کم ہر شخص اپنی اپنی بساط کے مطابق سوشل میڈیا پر اس کے خلاف آواز کو بلند ضرور کرے, اپنے الفاظ میں تحریر لکھیں, دیگر جگہوں سے اگر کوئی مواد ملتا ہے اس کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیا جائے تاکہ لوگوں کو اس کی قباحتوں کے بارے میں پتہ چلے. رب تعالیٰ سے دعا ہے خالق و مالک مجھے اور آپ کو ان تمام تر فتنوں سے محفوظ فرمائے, اور خالق و مالک مجھے اور آپ کو اور ہماری آنے والی نسلوں کو بھی ظاہری باطنی فتنوں سے اللہ محفوظ فرمائے. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین.